السلام علیکم فرینڈز، سب سے پہلے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لے اور اس کے بعد بیل آئیکن پر کلک کر لے تاکہ سب سے پہلے اپڈیٹس آپ کے پاس پہنچ جائیں۔ موجود ہیں گجرات میں اور ہمارے ساتھ ایک دوست ہے جو ہمیں چرس کے فائدے بتائیں گے۔ جی سر، سر چرس کے دو تین ایسے نشانات ہیں کہ چرس بلڈ پریشر کو اڑا چکا ہے، یا ایک چرس کے دو تین سوڈے لا لو بلڈ پریشر کو اڑا لو ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ ایک دوسری بھوک نہیں لگتی تھوڑا چرس والا سگریٹ پی لو تھوڑا بھوک لگے گی، ٹھیک ٹھاک بھوک لگے گی، روٹی آپ صحیح کھائیں گے، ٹھیک ہے۔ دوسرا، آپ کو کسی دوست پہ کسی دشمن پہ چوکا غصہ لگا ہوا ہے، آپ چرس والے دو چار سگریٹ لگا لیں آپ کا غصہ تھوڑا کم ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ، اس کے علاوہ دوسرے پہ زیادہ جو پیتے ہیں وہ نشے بن جاتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ اپنا نقصان کر۔ آپ تو زیادہ نہیں پیتے؟ آپ، ہم زیادہ ملنے کے، ہمارے بندے ملنے کے لیے۔ آپ کا نام کیا ہے؟ حبیب ہے۔ حبیب ہے، بہت شکریہ سر آپ نے۔